वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम गोया और मैं हूं अरसलान खालिद। आज के प्रोग्राम में मैं चाहूँगा सबसे पहले हम बात करें जो कल के दिन लाहौर हाई कोर्ट में एक सारा का सारा मामला चलता रहा। शाम तक का वक्त था, गारंटी भी दी गई हसन न्याजी साहब की जानिब से। पहले उनके वकील कहते रहे कि वो इमरान खान साहब नहीं पेश हो सकते और इसी बात पर सारा का सारा जोर था कि इमरान खान साहब अदालत के रूबरू पेश हों। फिर कभी कहा गया कि वो एक बड़ी शख्सियत हैं, फिर उनकी जान को ख़तरा है, फिर उनकी तबीयत नासाज है। ये सारी चीज़ों के बाद शाम 6:30 बजे का कल वक्त मुकर्रर हुआ था और फिर 6:30 बजे भी इमरान खान साहब अदालत के सामने पेश नहीं हुए। जब वो पेश नहीं हुए तो इमरान खान साहब की जो अदम पेशी पर हिफाजती ज़मानत थी उसको खारिज कर दिया गया था। फिर रात देर तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से मुख्तलिफ़ कॉल्स दी जाती रहीं अपने सोशल मीडिया पेजेस पर, व्हाट्सएप ग्रुप्स पर, कि कारकुनान बड़ी तादाद में ज़मान बारके पर बाहर पहुँचें, इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी का ख़दशा है। और ये पहला मौका नहीं है कि ये कॉल दी गई है। इससे पहले जब इमरान खान साहब बनी गाला इस्लामाबाद में थे तब भी इस तरह की कॉल्स दी गई। फिर अब वो लाहौर ज़मान पार्क पे हैं जब से उन पर हमला हुआ है, तो वहाँ पर भी इस तरह की मुख्तलिफ़ कॉल्स पहले भी दी जाती रहीं और एक दफ़ा फिर से ये कॉल दी और सैकड़ों की तादाद में जो उनके कारकुनान हैं वो ज़रूर रात देर तक उनके घर के बाहर ज़मान पार्क में मौजूद रहे। इमरान खान साहब की गिरफ़्तारी नहीं हुई। उसके बाद अब पीर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हिफाजती ज़मानत के केस में उन्हें तलब कर लिया है। अब वो यहाँ पर भी पेश होंगे या नहीं पेश होंगे, यकीनन ये एक बड़ा सवाल है। लेकिन मुख्तलिफ़ चीज़ें हैं जो इस वक्त चल रही हैं। कहीं पर जो इमरान खान साहब पर जो मुकदमा है इलेक्शन कमीशन एहतजाज केस में, उसमें भी दरख्वास्त दी गई है कि जो ATC की दफ़ात हैं उनको निकाला जाए। और फिर जो तलबी का मामला है उस पर भी उनके जो मुख्तलिफ उनकी लीडरशिप है और जो वकला हैं वो कह रहे हैं कि कानूनी पोजीशन देखकर फ़ैसला करेंगे, हालात को देखकर फ़ैसला करेंगे। अब सवाल यह है कि कब तक वो अदालत के रूबरू नहीं पेश होंगे और कब तक, चूँकि बड़ा वाज़े तौर पर कल की समाअत में भी ये बात आई थी कि सुप्रीम कोर्ट का बड़ा वाज़े मौक़िफ़ है इस बारे में कि जब तक फ़िज़िकल प्रेजेंस ना हो तो ये बेल नहीं ग्रांट की जाएगी। तो ये बेल किस तरह से दे दी जाए। फिर उनके वकला ने वीडियो का भी एक ऑप्शन दिया कि वीडियो लिंक के ज़रिए मामला देख लें। लेकिन यकीनन जो जज साहिबान हैं वो सारे मामले पर कन्विंस नहीं हुए। फिर अगर इमरान खान साहब का गिरफ़्तार होना इज़ ऑन द पेपर्स, तो फिर कब तक वो कारकुनान को बाहर बुलाकर उनकी गिरफ़्तारी को रोका जा सकता है। ये तो हकीकत है कि कल पुलिस की बड़ी तादाद भी मौजूद थी ज़मान पार्क के गिरदोनवा में और उनके कारकुनान भी थे। कब तक ये रोक सकते हैं अपनी गिरफ़्तारी को इस तरह और किस तरह से ये मामला चलेगा। मैं चाहूँगा एक तो तफसील से इस मामले पर हम बात करें। फिर इस वक्त एक और अहम मामला जो सुप्रीम कोर्ट में है वो इलेक्शन इंतखाबात जो 90 दिन में होना है उनके हवाले से है। उस पर इलेक्शन कमीशन का बड़ा वाज़े मौक़िफ़ है कि हम अदालत में अपने मामले का भरपूर दिफा करेंगे। वो कि अदालत उनसे पूछती नज़र आ रही है कि जब इलेक्शन कमीशन का काम ही एक है कि आपने इलेक्शन कराने हैं, तो फिर दिन गुजरते जा रहे हैं, आप क्यों नहीं इलेक्शन की तारीख अनाउंस कर रहे हैं। फिर सदर मुमलिकत आरिफ अलवी साहब ने ख़त लिखा इलेक्शन कमीशन को, उनको जवाब नहीं मिला। फिर उन्होंने बरहमी का इजहार किया, फिर अब दूसरा ख़त लिखा है। ये सारी की सारी चीज़ें हैं जो इस वक्त चल रही हैं। तो ना इलेक्शंस नज़र आ रहे हैं और जो गैर यकीनी सूरत हाल है वो बहरहाल अपनी जगह पर बरकरार है। अबव ऑल जो इस हफ्ते में पेट्रोल प्राइसेस का मामला हुआ और जो मैशत की सूरत हाल है उससे पूरे मुल्क में अवाम इस वक्त सरापा एहतजाज हैं या बेबस होकर बैठे हुए हैं और उनसे समझ नहीं आ रही कि अपने मामलात को किस तरह से चलाएं। और एक तरफ हमारे पास ये पूरा का पूरा सियासी मंजरनामा। मैं चाहूँगा तफसील से इस सारे मामले पर हम बात करें। गेस्ट पार्टिसिपेंट्स का तारुफ कराता चलूँ। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं जहांगीर खान जदून साहब, माहिर कानून है। सर बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। PJ मीर साहब हमारे साथ प्रोग्राम में मौजूद हैं, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर एंकर पर्सन हैं। खालिद जमील साहब हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं और तज्ज़ियाकार हैं। जहांगीर खान जदून साहब, आपसे जानना चाहूँगा जो कुछ कल हुआ, पहले कहा गया, फिर श्योरिटी भी दी गई कि इमरान खान साहब को ले आएंगे, पेश कर देंगे। 6:30 बजे तक का वक्त हुआ। 6:30 बजे फिर सीनियर वकील पेश नहीं हुए, उनके जूनियर वकील थे, उन्होंने कहा जी वो रास्ते में हैं। और फिर इमरान खान साहब को भी नहीं पेश किया गया। और फिर ये जो बात ख़ास तौर पर कही जाती रही, मानते हैं हम उन्हें सिक्योरिटी इश्यूज़ हैं कि अदालत के बाहर तक ले आते हैं, उनको अंदर नहीं लाएंगे। पूरा अहवाल आप जानते हैं उस समात का कि क्या कमेंट करेंगे बतौर माहिर कानून इस सारे मामले पर आप? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका। हाल की थी ये इन कॉन्सिक्वेंस जब इनकी बेल इस्लामाबाद ATC वाले जज साहब ने कैंसिल कर दी ड्यू टू नॉन प्रोसिक्यूशन के वो यहाँ पेश नहीं हो रहे थे। और दूसरी जो कोर्ट थी, दूसरी कोर्ट जो स्पेशल कोर्ट बैंकिंग कोर्ट थी, उनको भी उस कोर्ट के अंदर भी इनको आखिरी मौका दिया गया था कि आप अगर इस तारीख पे नहीं आएंगे तो आपकी बेल खारिज कर दी जाएगी। हाई कोर्ट से उनको रिलीफ मिल गया जी। कि आप 22
تک اس پہ کوئی آرڈر پاس نہ کرے۔ یہ جو اے ٹی سی والا معاملہ تھا، اس میں ان کو پہلے جب یہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے 2-3 دفعہ پروٹیکٹیو بیل دیے جب یہ بنی گالہ میں تھے تو یہ کورٹ پہ پیش نہیں ہوئے، اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی ان کو اس دن بڑا ریلیف ملا ہے، کیونکہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر جو بھی پیش ہوتا ہے ایک تھم امپریشن ہوتا ہے تو وہ لگاتے ہیں، اس کے بعد آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، تو پھر اس کے بعد جو ہے ایک پروسیس ایس او پیز ہیں انہوں نے اڈاپٹ کرنے ہوتے ہیں، تو اس کے باوجود ان کی پٹیشن جو ہے وہ وہاں پہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں انٹرٹین کر دی انہوں نے۔ جو لاہور ہائی کورٹ ہے کہ جو بھی بندہ پری ریسٹ بیل کراتا ہے یا پروٹیکٹیو، تو اس کا ہونا عدالت کے اندر لازمی ہوتا ہے، لیکن ایکسیپشنل کیسز میں کیونکہ یہ ڈسکریشن ہوتی ہے کورٹ کی تو وہ اس کو ایگزمپشن بھی دے سکتے ہیں، اور جس کی مثال آلریڈی موجود ہے کہ عمران خان کو 2-3 دفعہ اس کی ایگزمپشن مل چکی ہے، کیونکہ یہ ایسا کیس تھا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے ان کی بیل، اب کہہ رہا ہوں اے ٹی سی کورٹ نے ان کی بیل ریجیکٹ کر دی تھی، تو اس کے بعد پھر لاہور ہائی کورٹ نے شاید مناسب سمجھا ہے کہ وہ وہاں پہ آئیں ہمارے پاس، اور پھر ایک دوسرے کیس میں میرے خیال میں انہوں نے کہا جی کہ ایفیڈیوٹ پہ کوئی اور سائن نظر آتے ہیں اور وکالت نامے پہ کوئی اور سائن نظر آتے ہیں، تو دوسرے کیس میں انہوں نے کہا جی اب ان کا آنا ضروری ہے کہ ہم ان سے ویریفائی کرنا چاہتے ہیں۔ اب دیکھیں نا، اگر ویڈیو لنک کے ذریعے سارا کام چلانا ہے، یہ تو مطلب چلیں ان کے ساتھ حادثہ ہے کہ ٹانگ ٹھیک نہیں ہے، کوئی بھی بندہ بیمار ہو سکتا ہے، کوئی ایکسٹرا سرکمسٹانسز ہو سکتے ہیں۔ پی جبیر صاحب، کیسے دیکھتے ہیں آپ اس سارے معاملے کو؟ یقین دہانی کے باوجود خان صاحب کا نہ پیش ہونا، پھر گرفتاری کا خدشہ ہے کہ پھر کارکنان کو بڑی تعداد میں باہر بلا لینا، اور یہ پہلا موقع نہیں ہے کہ بلایا گیا، ماضی میں بھی بلایا گیا، کارکنان آتے بھی ہیں ان کے کہنے پر اگر کوئی معاملہ لیگل ہے اور ضمانت خارج ہوتی ہے اور وہ عدلیہ عدالت کرتی ہے اور اس کے بعد اگر گرفتاری ڈیو ہے ان کی، تو کیا کارکنان ڈھال بنیں گے؟ پولیس آئے گی تو رزسٹ کریں گے، کسی کو گرفتار نہیں کرنے دیں گے؟ کس طرف بڑھ رہے ہیں سر ہم؟ دیکھیں، یا تو آپ اپنے آپ کو اسلامک ریپبلک آف پاکستان کریں، ڈیموکریٹک ریپبلک، یا آپ بنانا ریپبلک کریں۔ اگر تو ان پہ کوئی واقعی کوئی ایسا چارج ہے تو آپ ان کو بیسس پہ اریسٹ کر سکتے ہو۔ ڈیلے کس چیز کا ہے؟ تو اگر کوئی چارج ہی نہیں ہے تو آپ کس بیسس پہ ان کو اریسٹ کرو؟ کوئی بھی ہو، اے بی سی ڈی، کوئی بھی ہو۔ تو کوشچن ہیئر ارائزز کہ وائی آر وی گوئنگ آن دیٹ پاتھ؟ ایک ویریفیکیشن چاہیے۔ اب ویریفیکیشن آپ ویڈیو لنک سے کر سکتے ہیں، وائی ناٹ؟ The provision is there۔ آپ نے حسین حقانی کا نہیں کیا تھا، پاکستان ایمبیسی لندن کے اندر آپ نے جو باتیں کر رہی تھی بالکل آپ نے کی۔ تو یہ اس کو عمران کو بلا کے اس کی شکل سامنے رکھ کے، تو کیا اس میں کوئی شک ہے؟ بھائی آپ کا پروسیکیوٹر اور آپ کا ڈیفینس دونوں بیٹھ کے اس کی ویریفیکیشن کریں گے، اور جو آنریبل جج ہیں ان کو فیکچوئل پوزیشن بتائیں گے۔ Now the question is، یہ ساری جو یہ پڑتال ہوتی ہے، یہ ویریفیکیشن، یہ آپ کا پروسیکیوٹر بھی کرتا ہے، یہ آپ کا ڈیفینس بھی کرتا ہے، اور یہ جب اس کے بعد جب آپ کورٹ پہ لے کے جاتے ہو تو جج از ناٹ این ایکسپرٹ، وہ فورینزکس کا ایکسپرٹ نہیں ہے، بلکہ وہ فورینزکس کو کہتے ہیں کہ بھائی آپ اس کی ویریفیکیشن کرو، تو آپ اس کو کر دو۔ تو وائی میک اے اسٹارم آؤٹ آف ان اے ٹیکا؟ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ان نیسیسری ایکسرسائز ہے۔ اب آپ دیکھیں نا، اب آپ نے بتایا کہ وہ زمان پار کے آگے لوگ کھڑے ہو گئے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا۔ Now that is not a situation which any Pakistani would want۔ آپ اس کو بڑے سینسیٹیو طریقے سے کرو۔ آپ کی دیکھ لو اکانومی کا حال کیا ہے، اکنامک ڈپریوٹی کتنی ہو گئی ہے، اور اگر آپ نے ایک بیچ میں یہ شوشہ چھوڑ دیا اور اس کو اریسٹ کر کے، تو پھر تو میں سمجھتا ہوں کہ پوائنٹ آف نو ریٹرن ہوگا۔ بالکل عمران کو پنش کرو اگر وہ غلط ہے، اگر وہ نہیں ہے تو پلیز ڈونٹ میک اٹ ایز اے وچ ہنٹ۔ یہ بار بار عمران کو اریسٹ کرنا ہے، عمران او بھائی کرو، اگر کرنا ہے تو کرو۔ یہ کیا ڈرامہ بنا دیا کہ ہم کریں گے، یہ ہوگا، فلانا ہوگا۔ اف ہی از گلٹی اور آپ اس کو چارج کر رہے ہو تو کرو، بٹ وائی میک اے فس آؤٹ آف دس؟ یہ ہم ایک پولیٹیکل، وہ کہتے ہیں میں یہ جاننا چاہوں گا who's making the fuss out of it؟ یہ تو کالز بار بار عمران خان صاحب دیتے ہیں، ابھی تو کوئی اٹیمپٹ ہیز ناٹ بین میڈ یٹ کہ کوشش کی گئی ہو کہ پولیس آئی ہو اور وہ کارکنان کی وجہ سے پیچھے ہٹ گئی ہو۔ یہ تو خود بار بار کال دیتے ہیں گرفتاری کا خطرہ ہے، لوگ پہنچیں، پھر وہاں پہ پارٹی ترانے اور رقص چلتا رہتا ہے پوری رات۔ کس نے کہا ہے یہ کہ جی ہم نے گرفتار کرنا ہے یا ہم گرفتار کرنے جا رہے ہیں؟ یہ تو خود سے پی ٹی آئی کہتی ہے سر۔ بالکل صحیح ہے۔
یہ بالکل صحیح آپ نے کہا. رانا ثناءاللہ نے بالکل کیٹیگوریکلی کہا ہے کہ اگر کوئی چیز ایسی ہوگی تو ہم کر لیں گے, لیکن ہمارا ایسا تو کوئی آئیڈیا نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. تو ہمیں لیٹر ان اسپرٹ, یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ کی بات ہے ارسلان. یہ ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے یہ مس انڈرسٹینڈنگس بھی کریٹ کر رہا ہے, اور میں سمجھ رہا ہوں کہ قانون سے بڑا کوئی بھی نہیں ہے, کوئی بھی نہیں ہے قانون سے بڑا. اگر کورٹ کوئی کہتا ہے تو وی مسٹ آنر اٹ. اگر عمران کی ایک ایسی سچویشن ہے کہ وہ نہیں جا سکتے یا ان کی کوئی سیکیورٹی کا ایشو ہے, تو بھائی ان کے پاس پروٹیکٹیو بیل تو تھی, اب وہ بھی کینسل ہو گئی ہے. اب آن واٹ گراؤنڈس وہ کہیں گے ہاں جی میں توہین عدالت ہوگی. بھائی توہین عدالت یہ آپ نے اس کو بڑے سنجیدگی سے دیکھنا ہے. توہین عدالت کیا, واٹ اف عمران خان کمز آؤٹ اینڈ somebody takes a pot shot at him, so آپ جج کو کہاں رکھیں گے پھر؟ ول یو ہولڈ دا جج ریسپانسبل کہ اگر عمران خان کے اوپر کوئی اٹیک ہوتا ہے جبکہ وہ پہلے بتا رہے ہیں کہ بھائی یہ سیکیورٹی کا سچویشن ہے؟ تو the question is ہم نے ہر چیز کو بڑی سنجیدگی سے دیکھنا ہے. یہ نہیں دیکھنا کہ بھائی بیکاز وہ از ان لائن آف فائر تو آپ اس کو اس طرح رکھ لو. نو, جج, any judge has to be fair on every side, the prosecution as well as the defense. That is what is a judge. تو یہ نہیں ہے کہ آپ نے ایک ادھر کا ڈیسیجن ایک ادھر کا ڈیسیجن. دیٹ از ناٹ ہاؤ کنٹریز ورک. کنٹریز ورک آن ایبسلیوٹلی امپارشل جسٹس. تو ہم نے لیٹر ان اسپرٹ کو عمران کو بھی بتانا ہے, لیٹر ان اسپرٹ کو پروسیکیوٹرز کو بھی بتانا ہے کہ بھائی دس از واٹ دا سچویشن از, اب آپ اس کا حل نکال دو. بات تو ویریفیکیشن کی ہے نا, تو ویریفائی کر لو. واٹس دا بگ ڈیل ان اٹ؟ وائی میک اے ماؤنٹین, وہ کہتے ہیں نا ماؤنٹین آؤٹ آف اے مول ہل. ٹھیک, رائٹ, پیچھے میرے ساتھ پوائنٹ آ گیا. جی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, بریک کی جانے پڑیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. جدون صاحب, آیا بیل خان صاحب کو اب بھی اسی طرح مل سکتی تھی؟ بلا وجہ یہ بات زیادہ بڑھ گئی یا ایک نارمل معاملہ ہے, عدالت کی ثوابدید ہے وہ جس طرح بھی اس چیز کو لے کر چلے؟ میں نے کہا یہ بیل دیکھیں, پری ریسٹ بیل میں نارمل یہ ہوتا ہے کہ جو بندہ پری ریسٹ بیل لیتا ہے, کیونکہ یہ انہوں نے خود اپلیکیشن دی ہے, عدالت کا تو اس میں کنٹیمپٹ کا تو کوئی ایشو نہیں بنتا. اب انہوں نے خود اپلیکیشن دی ہے کہ میں بیل لینا چاہتا ہوں, تو جو پٹیشن ہوتا ہے وہ کورٹ کے سامنے جاتا ہے کہ یہ آپ کی مجھے ڈسکریشنری ریلیف چاہیے, مجھے 1 دن یا 2 دن پہنچنے میں لگیں گے. اگر ان کو پروٹیکٹیو بیل مل بھی جائے گی تو یہ اسلام آباد آنا پڑے گا, کیونکہ ان کا کیس تو جو ہے اسلام آباد کی ATC میں ٹرائل ہو رہا ہے. تو وہاں تک پہنچنے کے لیے اگر ان کو خطرہ ہو جی کہ مجھے ریسٹ کر لیا جائے گا, تو ہو سکتا ہے اسلام آباد یہ آ جائیں تو ان کی بیل پری ریسٹ بیل کنفرم ہو جائے. ابھی تو میرٹ پہ ان کی کسی جگہ پہ بیل ڈسمس نہیں ہوئی ہے, تو جب یہ آرگومنٹ کریں گے ان کے جو وکلاء ہیں یا ان کا کیس دیکھ کے ہو سکتا ہے جج, پہلے بھی ان کے کئی کیسوں میں ان کی بیل کنفرم ہو چکی ہے, تو اس کا کوئی اتنا بڑا ایشو نہیں تھا اگر یہ چلے بھی جاتے. میں سمجھ میں آ رہا ہے یا میں سمجھتا ہوں, میری اوپینین ہے کہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں کسی ایک کورٹ میں چلا گیا تو پھر دوسری کورٹ کہے گی کہ آپ وہاں پہ جا سکتے ہیں, تو ہمارے پاس کیوں نہیں آ سکتے؟ تو اس کو ایوائڈ کرنے کے لیے وہ کورٹ میں نہیں جا رہے. ادروائز تو میرے خیال میں ان کو چلے جانا چاہیے کورٹ کے اندر. مجھے یہ بتائیے گا جدون صاحب, جب یہ بیل خارج ہو گئی کل, عدم پیشی پر ان کی جو ضمانت ہے وہ خارج ہو گئی, تو اس کے بعد کیا قانون واضح ہے کہ گرفتار اگر پولیس کرنا چاہے یا پولیس کا بنتا ہے کہ وہ لازمی ان کو گرفتار کرے؟ نہیں, لازمی گرفتار نہیں ہے. آپ دیکھیں جی, FIR کسی کے خلاف بھی ہو, جو کگنائزیبل افینس ہوتا ہے جس میں پولیس بغیر وارنٹ کے اریسٹ کر سکتی ہے, تو اس میں تو پھر جو بھی لا انفورسمنٹ ایجنسی ہوتی ہے, FI ہو گئی, پولیس ہوگی, تو ان کے اگر FIR ایگزسٹ کر رہی ہے کسی بندے کے خلاف, تو وہ اگر بیل بھی نہیں ہے تو آبویسلی وہ اریسٹ کر سکتی ہے اگر کرنا چاہے تو. رائٹ, کرنا چاہے تو وہ کر سکتے ہیں. خالد جمیل صاحب کی طرف بڑھوں گا. خالد جمیل صاحب, آپ کیسے دیکھتے ہیں اس سارے معاملے کو, اور اگر اریسٹ ہے اور وہ ایک قانونی طریقے سے ہے کسی بھی معاملے پر, تو کیا لوگ باہر موجود ہوں گے تو پھر وہ یہ سمجھتے ہیں خان صاحب کہ مجھے گرفتار نہیں کیا جائے گا, پھر ان کے لوگ جس طرح سے یہ کہتے ہیں کہ عمران خان صاحب ہماری ریڈ لائن ہے اور ان تک نہیں پہنچنے دیں گے, تو یہ تو پھر اسٹیٹ اور ایک پرسنالٹی آمنے سامنے ہے, اسٹیٹ مشینری اور کارکنان آمنے سامنے ہیں, کوئی بہتر صورتحال تو نہیں ہے سر یہ؟
देखिए दो चीज़ें हैं, इसका एक पॉलिटिकल एंगल और एक जो है वो लीगल एंगल है इसका। जो पीछे मीर साहब बात कर रहे थे उसमें एक चीज़ मैं ऐड ये करूंगा कि देखें माजी में पाकिस्तान की इसी अदलिया ने और बिल्कुल हाई कोर्ट के इन्हीं जज साहिबान ने 2021 अक्टूबर के अंदर एक ऐसे मुलजिम को जो इश्तिहारी था उसको एक हिफाजती जमानत दी थी कि ताकि वो आ सके और कानून के सामने सरेंडर कर सके और अदालत में पेश हो जाए। इसी तरह इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने हमें अभी माजी करीब के अंदर दो ऐसे इश्तिहारी मुलजमान जो पाकिस्तान से बाहर थे, इसहाक डार साहब, सलमान शहबाज साहब, उनको भी हिफाजती जमानतें दी और बगैर अपीयर हुए जमानतें दी। इमरान खान साहब को भी इसी किस्म की जमानतें पहले मिल चुकी हैं। तो मेरा ख्याल है कि इसके अंदर अभी पॉलिटिक्स ज्यादा हो रही है और लीगल पॉइंट के ऊपर जो है कि वो मामला को आगे नहीं बढ़ाया जा रहा। अगर इस बजाते खुद इस केस को अगर देखें, आपके इलेक्शन कमीशन के एक फैसले के बाद अगर कोई प्रोटेस्ट किया जाता है, सेक्शन 144 की वायलेशन होती है, नारेबाजी होती है, तो इसमें दहशतगर्दी कहाँ से आ गई? कि अगर आप सियासी एक्टिविटीज पे या 144 सेक्शन की खिलाफ वर्जी के ऊपर आप इंसदाद दहशतगर्दी के मुकदमात अगर दायर होना शुरू हो जाएंगे तो फिर सियासी एक्टिविटीज और बुनियादी इंसानी हकूक पाकिस्तान के अंदर मुकम्मल खत्म होकर रह जाएंगे। तो इसलिए उस तनाजुर के अंदर अब सारे इस केस को अगर आप देखें तो इसमें लगता यह है कि दोनों तरफ अना का मसला बना हुआ है, इमरान खान साहब के लिए भी और जो गवर्नमेंट साइड है वो भी, जो प्रोसिक्यूटर है वो भी, दोनों जो है कि इसको अना का मसला बना रहे हैं और इसके ऊपर पॉलिटिक्स की जा रही है। इसमें कोई हर्ज नहीं था कि इमरान खान साहब खुद भी पेश हो जाते, लेकिन जदून साहब जैसे कह रहे हैं कि इस वक्त उनके खिलाफ एक नहीं मुतअद्दद दर्जनों केसेज हैं और लाहौर की इस्लामाबाद की मुख्तलिफ अदालतों के अंदर जेर समात हैं, और अगर वो एक केस के अंदर पेश हो जाते हैं तो फिर यकीनी तौर के ऊपर दीगर जज साहिबान भी कहेंगे जी जनाब यहाँ भी आ जाएं आप, तो इसलिए भी अवॉइड कर रहे हैं। तीसरा इसका एक पहलू जो है कि वो जो थ्रेट्स हैं इमरान खान को, जिसके ऊपर फेडरल गवर्नमेंट भी, पंजाब गवर्नमेंट भी थ्रेट अलर्ट बड़ी सीरियस जो है वो जारी कर चुके हैं। एक उनके ऊपर कातलाना हमला हो चुका है और माजी में अगर आप देखें तो नवाज शरीफ साहब जब जेल में थे, बीमार थे, और उस वक्त उनकी पार्टी ने और तमाम जो प्ली ली गई थी हाई कोर्ट के अंदर कि उनकी जान को खतरा है, अगर उनका इलाज ना करवाया गया, मेडिकल रिपोर्ट्स भी बनी, तो एक मुजरिम को, सजा याफ्ता मुजरिम को जमानत भी दी गई और मुल्क से बाहर भी भेजा गया। तो अभी अगर इनकी मेडिकल रिपोर्ट्स हैं और नजर भी आ रहा है कि उनके ऊपर हमला हुआ है, तो मेरा ख्याल है दोनों तरफ से कुछ ना कुछ लचक का मुजाहरे की गुंजाइश है, लेकिन इस वक्त कोई लचक दिखाने के लिए तैयार नहीं है। अब अगला मरहला कि क्या इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा और कारकुन क्या करेंगे, तो मेरा ख्याल है कि इस वक्त भी दानिशमंदी का मुजाहरा किया जाना चाहिए। अगर कोई पुलिस ऑपरेशन होता है और वहाँ पे दर्जनों या सैकड़ों लोग होते हैं, रेजिस्ट करते हैं, तो खुदा न खास्ता मॉडल टाउन का वाकया जो है कि वो नहीं दोहराया जाना चाहिए। माजी हमारी भरी हुई है तारीख इस किस्म के सानियात से, वाकयात से, जहाँ पे पॉलिटिकल वर्कर्स का जो है कि वो खून किया गया हुकूमती रियासती इदारों की जानिब से। मेरा ख्याल है कि हमें होश के नाखुन लेने चाहिए और इस किस्म की कार्रवाई से गुरेज करना चाहिए, और अदलिया को भी और प्रोसिक्यूटर को भी और ख़ुद मुलजिम को भी जो है कि देखना चाहिए कि वो रास्ता या वो इकदाम उठाए जाएं जिनसे जो अनारकी है, इंतशार है, बदअमनी है, उससे कम जो है कि इम्कानात हों और कई मामला सेटलमेंट की तरफ जाएं। लेकिन दिखाई ये देता है कि किसी फरीक की तरफ इस वक्त जो है इस केस में खास तौर के ऊपर जो है कि वो इस तरफ नहीं बढ़ रहे और हालात जो है कि वो बिल्कुल कशीदगी मुझे की तरफ जो खालिद है कि जमील वो साहब बढ़ एक रहे एक हैं। ज़रा मामले पर रोशनी डालिएगा। एक तरफ ज़रा इमरान खान साहब ने जेल बरो तहरीक के हवाले से भी बात कर दी थी और उनके कारकुनान कह रहे हैं वो तैयार हैं। दूसरी तरफ वो कारकुनान को कॉल देना शुरू हो जाते हैं उनके लोग कि जी आ जाए, इमरान खान साहब की गिरफ्तारी का खदशा है। तो खान साहब को तो अभी डोंट यू थिंक इट्स अ गोल्डन टाइम कि ये तो जेल भरो तहरीक का ऐलान कर चुके हैं, आगाज़ उन्होंने करना है सबसे पहले जेल जाके, और अगर हुकूमत को इस तरह देखिए का काम कर भी रही है तो उनको तो कहना चाहिए जी आए, वेलकम करें गिरफ्तार, और फिर उसके बाद कॉल दे दें अपने कारकुनान को कि भरो तहरीक, जेल भरो तहरीक शुरू कर दें। जैसे मैंने पहले कहा ना कि इसके ऊपर पॉलिटिक्स भी हो रही है और लीगल इश्यूज को जो है कि एक साइड पर रख के पॉलिटिक्स ज्यादा हो रही है हर फरीक की जानिब से। तो इमरान खान साहब भी ये एक सियासी बयानिया बना रहे हैं। उन्होंने पहले कहा हम जेल भरो तहरीक शुरू करेंगे, फिर उन्होंने कहा जी कि अगर इंतखाबात की तारीख का ऐलान ना किया गया तो फिर जेल भरो तहरीक शुरू करेंगे। और अभी जो है कि बिल्कुल एक पोलिटिकल मूव अगर आपने चलानी है तो फिर तो वो खुद कहें इससे जी मैं पेश हो रहा हूँ, आएंगे मुझे अरेस्ट करें, और फिर कारकुनों को कहें जी तमाम वो भी जो है कि पेश हो जाए। तो ये सारी की सारी इस वक्त सियासत हो रही है और अपने तमाम जमातें इस वक्त हर तरीके से अपने कारकुनों को किसी न किसी तौर के ऊपर मुतहरिक या इंगेज रखना चाह रही हैं, ताकि जब भी इलेक्शन में जाएं तो उससे पहले अपना अपना नैरेटिव जो उन्होंने बिल्ड किया हुआ है उसको मजीद मजबूत बनाएं, अपने वोटर्स को कन्विंस करें और उनके पीछे लगाए रखें। तो मेरा ख्याल है कि इन तमाम मामलों के अंदर ज़्यादातर जो है वो इशूज़ जो पॉलिटिक्स हो रही है। प्रैक्टिकली
मामलात को सुलझाने की तरफ और लीगल ग्राउंड्स के ऊपर मामलात को निपटाने की तरफ तवज्जो कम है और सियासत हर तरफ से ज़्यादा हो रही है। राइट सर, मैं जदून साहब की जाने वापस आऊँगा। और दूसरा जो मामला है इस वक्त वो इंतखाबात का है। मामला सुप्रीम कोर्ट में है। सुप्रीम कोर्ट ये पूछ भी रहा है जदून साहब कि अगर एक ही काम है इलेक्शन कमीशन का और वो नहीं वो कर रहे तो फिर आप कर क्या रहे हैं? कैसे देखते हैं आप इस मामले का भी सुप्रीम कोर्ट तक जाना? और फिर सुप्रीम कोर्ट अब जहाँ पर बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ है, इलेक्शन कमीशन अदलिया में अपने मौक़िफ़ का भरपूर दिफा करेगा, ये भी वो भी वाज़ेह कर रहे हैं, आमने सामने हैं। इस मामले को कैसे आगे बढ़ता हुआ आप देख रहे हैं? ये देखिए मामला अभी क्योंकि लाहौर हाई कोर्ट में फाइनल नहीं हुआ, अभी उन्होंने इंट्रा कोर्ट अपील फाइल कर दी है वो सिंगल जज के आर्डर के खिलाफ। तो जो ही अगर इंट्रा कोर्ट अपील पे कोई डिसीजन होता है तो उसके प्रॉपर तरीके से अगर सुप्रीम कोर्ट के अंदर आता तो ये एक लीगल एक मतलब तरीका था। लेकिन अब उन्होंने एक फरीक ने डायरेक्टर पिटीशन भी फाइल कर दी। फिर कल का जो एक केस था ट्रांसफ़र का, उसके अंदर एक ऑल ऑफ सडन उन्होंने कहा जी ये तो इलेक्शन कमीशन को बुला लें। उन्होंने कहा जी आप इलेक्शन क्यों नहीं करा रहे? तो ये इसका एक जुडिशियल टर्म्स यूज़ होती है जुडिशियल ओवर रीच, कि आप एक केस सुन रहे हैं लेकिन उस केस के अंदर आपने एक और केस निकाल लिया है। तो वो जो पावर होती है कोर्ट की, वो मतलब है वो उसकी जुडिशियल रिव्यू या कोई अपील को सुनते हुए, कोई रिवीजन को सुनते हुए आपने उसके अंदर एक और केस जो है अपना डाल दिया है, तो उसको कहते हैं जुडिशियल ओवररीच। तो वो अब फिर उन्होंने कल जो ऑर्डर किया है तो वो कहते हैं जी हम इसको 184(3) के जरिए सू मोटो लेके, तो अभी जो है वो उन्होंने चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट से रिक्वेस्ट की है कि इस केस को इलेक्शन कमीशन वाले को फिक्स किया जाए। अब उन्होंने दूसरे बेंच में कहते हैं जी लार्जर बेंच बनेगा तो वो सुनेगा। तो अब सुप्रीम कोर्ट में देखते हैं क्या होता है। इलेक्शन कमीशन का वहाँ पे स्टांस ये कि जी हम डेट नहीं दे सकते, डेट देना जो है ये गवर्नर का काम है और सदर का काम है। तो अब देखो आप फिर इलेक्शन कमीशन ने ये भी कहा है जी कि आप एक तरफ कहते हैं इलेक्शन कराएं और दूसरी तरफ जब आप कहते हैं जी आप हमें जो नीचे वाली डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी है वहाँ से कोई रिटर्निंग अफसर चाहिए, हमें कोई प्रिजाइडिंग अफसर चाहिए, तो वो आप कहते हैं हमारे पास है नहीं है। हम जब किसी दूसरे अस्करी इदारे को कहते हैं जी हमें लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन है, हमें कोई नफरी चाहिए रेंजर की या फौज की या पुलिस की, तो वो आप देने के लिए तैयार नहीं है। फाइनेंस मिनिस्ट्री को कहते हैं वो पैसे नहीं देते। तो इलेक्शन फिर उन्होंने कहा जी हम कॉन्स्टिट्यूशनल मैंडेट के जरिए फ्री एंड फेयर इलेक्शन हम किस तरह कराएंगे? हाल दो के इलेक्शन कमीशन के पास पावर है बड़ी, वो किसी भी एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी से हेल्प ले सकते हैं। लेकिन अब ये देखें ना आगे एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी नहीं देती। अब वो हाई कोर्ट के अगेंस्ट कोई इलेक्शन कमीशन एक्शन ले सकता है कि इलेक्शन अगर लाहौर हाई कोर्ट ने कह दिया जी कि हमारे पास तो बंदे नहीं है, अपने हम जो डिस्ट्रिक्ट जुडिशरी है उससे कोई बंदा स्पेयर नहीं कर सकते, तो अब इलेक्शन कमीशन के तो हाथ बंधे हुए हैं, तो हाई कोर्ट के खिलाफ तो कोई एक्शन नहीं ले सकता। इस तरह अगर वो फौज वाले कहते हैं जी हमारे पास तो कोई बंदे नहीं है, हम नहीं दे सकते, तो क्या फौज के खिलाफ इलेक्शन कमीशन एक्शन ले सकता है? उधर भी यही सिचुएशन है। तो इलेक्शन कमीशन तो अब खासा मुझे लगता है फंस चुका है इसमें। एक तरफ कहते हैं इलेक्शन कराओ, दूसरी तरफ जो एग्जीक्यूटिव अथॉरिटी है या फाइनेंस है उसके पास है नहीं है। तो बड़ी कोई अजीब गंभीर सी सूरत हाल बनती जा रही है। तो समझ नहीं है इसमें क्लियर कट कोई आगे वे फॉरवर्ड नज़र नहीं आ रहा कि कब तक इलेक्शन जो होंगे नहीं होंगे, ये क्या सूरत हाल होगी। अच्छा, ये जो आपने तमाम तर सूरत हाल बयान की है जदून साहब, चूँकि आइन कहता है कि 90 दिन में इलेक्शन हो जाने चाहिए, फॉर व्हाट्सोएवर रीज़न, पैसे नहीं हैं, अमला नहीं है, जो भी मामलात हैं, अगर 90 दिन में इलेक्शन नहीं होते तो जो आइन कहता है उसकी तो खिलाफ वर्जी हो गई। अब ये खिलाफ वर्जी का जिम्मेदार किसको ठहराया जाएगा? महकमों को ठहराया जाएगा? गवर्नर 90 दिन में इलेक्शन कराएं। अब इलेक्शन कमीशन कहता है जी मेरा काम नहीं है डेट देनी, मेरा काम है इलेक्शन कराना। डेफिनेटली क्यों ऐसा इलेक्शन कमीशन है पाकिस्तान के अंदर जिसकी अपनी मशीनरी जो है ना वो नहीं है, मतलब उसने हर चीज़ जो है वो बाहर से लेनी है। बाकी के दुनिया के चंद मुल्कों में ऐसे इलेक्शन कमीशन है जिनके स्टाफ सारा अपना होता है। अभी तो किसी को प्रिजाइडिंग ऑफिसर लगाना है, इलेक्शन कमीशन के पास अपना अमला नहीं है। किसी को कोई मतलब प्रिंटिंग प्रेस इसने करानी है, को बैलेट पेपर, इसके पास अपनी सहूलत नहीं है, बाहर से मेरे कराते हैं। तो काफ़ी चीज़ें हैं जो इलेक्शन कमीशन के पास अगर फाइनेंस हो भी, रिसोर्सेज हो भी, तो तब ये बाहर से ये सारा करवाते हैं। तो जुडिशरी को, आर्मी को, रेंजर को, पुलिस को, इनको पैसे देने पड़ते हैं, ये उनको पैसे दे के लेते हैं। तो अगर कोई अदारा कहता है जी हमारा लॉ एंड ऑर्डर का सिचुएशन हम पुलिस वाले स्पेयर नहीं कर सकते, तो फिर इलेक्शन कमीशन तो बेबस होगा, तो इसके खिलाफ तो कोई एक्शन किसके खिलाफ लेंगे? और दूसरा इसके अंदर एक कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर एक आर्टिकल 254 है, उसमें ये लिखा हुआ है, मतलब ये मेरी कोई राय नहीं है, दे रहा हूँ कि होना चाहिए। उसमें ये लिखा हुआ है कि अगर आइन के अंदर कोई चीज़ वक्त पे होनी है, अगर वो नहीं होती तो उस अगर थोड़ी सी डिले हो जाती है, मतलब नहीं है उनका मतलब नहीं है कि आगे पीछे हो जाती है, तो उसकी कोई पनिशमेंट नहीं है। वो कहते हैं ना ही वो चीज़ जो है वो इनफेक्टिव होती है
اور نہ ہی وہ انلیگل ہوتی ہے. وہ آرٹیکل 254 جو کانسٹیٹیوشن کا ہے اس کو ٹائم کو پروٹیکشن دیتا ہے اس کو. رائٹ سر, ٹھیک ہے, مطلب وہ اس پہ کوئی سزا نہیں ہے یا کوئی ایک آپ پن پوائنٹ نہیں کر سکتے ہیں کہ جی یہ بندہ ہے اس کو کوئی خاص پینلٹی نہیں ہے. اگر 90 دن میں ہوتا ہے تو کوئی کانسٹیٹیوشن یہ نہیں لکھا ہوگا اگر 90, اب اس میں پہلے آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا کہ اس کی وائلیشن کا ذمہ دار کون ہے. آیا گورنر نے ڈیٹ دینی ہے تو وہ ذمہ دار ہے. الیکشن کمیشن تو کہہ رہے تھے کہ ہم نہیں ڈیٹ دے سکتے, یہ ہمارا کام ہی نہیں ہے, کیونکہ جو ڈیٹ بندہ دے گا تو اس ڈیٹ کے اندر پھر اس نے ساری ایڈمنسٹریٹو مشینری کے لیے الیکشن کمیشن کو ہیلپ آؤٹ کرنا ہے کہ انہوں نے ایگزیکٹو اتھارٹی نے میک شور کرنا ہے. کل کو خدا نہ حسد جی ادھر الیکشن ہوتا ہے وہ بکسے چرا کے لے لیتے ہیں. ڈسکا الیکشن دیکھے نا, ساری ایگزیکٹو اتھارٹی خود انوالو تھی, کبھی ادھر لے جاؤ کبھی ادھر لے جاؤ, تو یہ تو بڑا کوئی عجیب کام بن جائے گا. اگر الیکشن کا مطلب ہے الیکشن فیئر ہونا چاہیے, ٹرانسپیرنٹ ہونا چاہیے. 1-2 مہینے آگے پیچھے ہو جائے تو میرے اپنی ذاتی رائے میں انہیں ٹائم پہ چاہیے. لیکن ان کیس اگر کوئی ایسی ایمرجنسی ہے یا کوئی ایسی سچویشن ہے کہ الیکشن 1 مہینے 2 مہینے نہیں ہو سکتے تو وہ الیکشن انہیں فیئر چاہیے. کیونکہ اگر بعد میں الیکشن ہو جاتے ہیں, پہلی بات تو یہ تو پی ٹی آئی والوں نے آپ کو بھی پتا ہے سارا میڈیا کے اندر بے شمار دفعہ وہ الیکشن کمیشن پہ اعتماد ہی نہیں کرتے. وہ کہتے ہیں یہ الیکشن کمیشن جو ہے ہم اس پہ کوئی رلائی نہیں کرتے الیکشن کے لیے. پہلے تو ان کو اس پہ کنسنسس کر دینا چاہیے کہ یہ الیکشن کمیشن کے اندر کے تحت جو الیکشن بھی ہوں گے ہم ان کو مانیں گے. تو جب وہ رزلٹ کسی بھی پارٹی کے حق میں نہیں آئے گا, وہ کہیں گے جی ہم پہلے ہی کہہ رہے الیکشن نہ کرو, الیکشن فیئر نہیں ہوں گے, گڑبڑ ہو گئی ہے, ادھر ایگزیکٹو نے انفلوئنس کیا ہے, ادھر اس نے کیا ہے, ادھر اس نے کیا ہے. تو یہ کوئی آگے مجھے تو کوئی مستقبل میں حالات بہتر ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہے اس کے. رائٹ سر, جدون سا پوائنٹ آ گیا. جی گفتگو کا سلسلہ جاری ہے, بریک کی جانے پڑیں گے, بریک سے واپس آ کر مزید بات کرتے ہیں, ساتھ رہیے. ویلکم بیک. پی جے پیر صاحب, آپ کیا کہیں گے؟ یہ تو ایک معاملہ ہے جو قانونی نقطہ ہے اس سارے میں, لیکن انتخابات بظاہر نظر نہیں آ رہا نا. الیکشن کمیشن اس وقت ابھی تک اگر نہیں ہے تاریخ, چیزیں نہیں ہیں, اور پھر ایک مطالبہ مسلسل کہ الیکشن کرائیں تب بھی معاملات بہتر ہو سکتے ہیں, تو پھر مستقبل قریب میں بھی ہم یہ سوچیں کہ ہمیں کوئی چیزیں سیٹل ڈاؤن ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی. اور انفیکٹ ایک بات جو ہم کرتے آ رہے ہیں کہ انتخابات ہو بھی جاتے ہیں, اور ابھی جدون صاحب نے بھی جس طرف ذکر کیا کہ وہ شفاف ہونے چاہیے. اگر ان کی شفافیت پہ پھر انگلیاں اٹھ جاتی ہیں اتنی بڑی ایکسرسائز کر کے, اور پھر کوئی نتائج نہیں مانتا, تو پھر بھی اسی طرح عدم استحکام رہے گا. کیا کہیں گے آپ سے؟ دیکھیں, یہ ابھی الیکشن ہو بھی جاتے ہیں, اس کو کوئی ایکسیپٹ کرے گا نہیں, نہ ہی پی ٹی آئی کرے گی اور نہ ہی یہ پی ڈی ایم کرے گی. اب کوشچن ہے کہ یہ ہم کرتے کیا. ہم ارسلان, میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی سزا کسی انسان کو آپ نے دینی ہے نا پاکستان میں, اس کو وزیر اعظم بنا دیں. کیونکہ جب وہ وزیر اعظم ہوتا ہے, یہ جتنی سیکیورٹی گارڈز آپ کے پیچھے ہوتے ہیں, آپ کے سامنے ہوتے ہیں, سلوٹ مار رہے ہیں, اور جہیں آپ اترتے ہیں یہ آپ کو پکڑنے کے پیچھے آپ کے پیچھے آ جاتے ہیں. اور پھر اس کا جو مذاق ہے, سب سے پہلے تو ہندوستان اڑاتا ہے, پھر اس کے بعد یہ آئی ایم ایف, یو تھنک دے ڈونٹ نو, ورلڈ بینک ڈزنٹ نو, یو تھنک کہ یہ جو آپ کی یہ جو امریکنز ہیں, جو دا پاس ٹو بی, ڈونٹ دے نو. اور پھر یہ جا کے ان کے آنر کارڈ لیتے ہیں, اور پھر بعد میں جا کے اریسٹ ہو جاتے ہیں آن ون چارج اور دی ادر. تو ہم نے اپنی جو نیشنل اور انٹرنیشنل کریڈیبلٹی ہے وہ ہم نے خراب کر دی ہے. اپنے آپ کو ہم نے خود ہی بے عزت کر دیا ہے, اور ہم یہاں لگے ہوئے الیکشن ہو نہ ہو, اس کو اندر کر دو, اس کو باہر نکال دو, اس کو یہ کر دو. دس از واٹ ہیز بیکم آف اے نیشنل کیریکٹر. تو اگر ہم نے یہی کرنا ہے تو لیٹ می ٹیل یو, چلو 2-4 سال جو پہلے کر لیے, آگے آپ کو کوئی منہ بھی نہیں لگائے گا. وہ کہے گا یہ تو بنانا اسٹیٹ ہے, یہ کیا مذاق اپنا انہوں نے اڑایا ہوا ہے. یہ تو شکر کریں کہ ہماری پاس, آپ کے پاس ایک اسٹڈی فوج بیٹھی ہوئی ہے کہ جس نے سب کو ایک بائنڈ کیا ہوا ہے. ورنہ ہم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی اپنے آپ کو گندا کرنے کی, اپنے آپ کو گرانے کی, اپنے آپ کو بے عزت کرنے کی, ہم نے کوئی کسر نہیں چھوڑی. اب کوشچن اٹھتا ہے, او بھائی کہیں نہ کہیں تو بیٹھو نا. کوئی کہتا ہے میں تم سے بات نہیں کروں گا, وہ کہتا ہے میں تم سے نہیں کروں گا. اور بھائی پاکستان پھر کیا مودی چلائے گا آ کے؟ کس نے چلانا ہے؟ ہم نے چلانا ہے. اور آپس میں ہم نہیں بات کریں گے. آپ بیٹھتے ہیں انڈیا کے ساتھ, بھائی ہمارے ساتھ ڈائلاگ کرو. اور بھائی ان کے ساتھ ڈائلاگ کا کیا ضرورت ہے, تم اندر آپس میں تو کرو ڈائلاگ, وہ تم کرتے نہیں ہو. سو دا کوشچن ہیئر رائزز کہ جب تک ہم نے اپنا گھر اندر سے ٹھیک نہیں کیا,
इंसानियत और संजीदगी नहीं लेके आए, कोई एक पार्टी पाकिस्तान को नहीं चला सकती। पाकिस्तान को चलाना है तो मिलजुल के चलाना है, और मिलजुल के चलाना है ऑन अ रैशनल बेसिस, जिसमें कोर्ट्स का एक बहुत बड़ा एक अहम रोल है। पहले तो मैं हमेशा कहता था भाई यहाँ कोई पॉलिटिकल डिस्क्रिपेंसी आ गई है या हलचल हो गई है तो सब फौज की तरफ, अब फौज आउट ऑफ द विंडो है, अब ये कोर्ट्स की तरफ आ गए। तो अगर फौज आउट है तो अब कोर्ट्स आ गए हैं, तो फिर क्या कोर्ट्स रन करेंगे आपका मुल्क? फौज रन करती है, आपको वहाँ तकलीफ होती है, अब कोर्ट्स आपको डायरेक्शन देंगे, फिर वहाँ आपको तकलीफ होगी। यार कहीं ना कहीं तो बैठो अरसलान, हम बहुत पीछे जा रहे हैं और हमारा पॉइंट ऑफ नो रिकवरी आ रहा है। आपके पास कुछ भी नहीं है, 2 हफ्ते रह गए हैं, आफ्टर दैट व्हाट आर यू गोइंग टू डू? जस्ट $2 बिलियन। और हम यहाँ फाड़े मारते हैं, ओ हिंदुस्तान को देखो, यार दैट इज सिटिंग ऑन $680+ बिलियन, और हम 2 बिलियन के ऊपर शोर मचा रहे हैं। यार गेट अ लाइफ। हमें अपने आप को वी गॉट टू बी वर्किंग ऑन द लाइंस एंड वर्किंग फॉर द स्टेट ऑफ पाकिस्तान। हम बात करें किसकी? पार्टीज की, और पार्टीज डोंट मैटर, द स्टेट मैटर्स। और स्टेट के ऊपर वी ऑल हैव टू कम बैक एंड सिट ऑन अ टेबल टू वर्क फॉर द लार्जर इंटरेस्ट ऑफ द कंट्री, जो हम करते नहीं हैं। पर पीछे भी सिर्फ एज अ मैटर ऑफ फैक्ट स्टेट का नाम लेके ही तो सियासत सारी की सारी हो रही है ना। हर सियासी जमात ये कह रही है कि रियासत की जिम्मेदारी हमने ही संभालनी है, तो रियासत ने ठीक होना है। हर पॉलिटिकल पार्टी ये कह रही है, और दूसरे को कह रही है कि रियासत की खराबी की जिम्मेदार वो पॉलिटिकल पार्टी। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं आप, और यही इसको ये यूज करते हैं, वेयर इट सूट्स देम ये यूज करते हैं, और जो नहीं करते आप ये पीछे उसके चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के पीछे लग गए। दुनिया के अंदर वेदर इट इज पाकिस्तान और एनी अदर कंट्री, ये कायनात जो है गलतियों से बनाई हुई है, और गलतियों से बनती है, गलतियों से ही ठीक होती है। हम तो किसी की गलती पकड़ लें तो उसका जब तक वो कहते हैं ना, उस अंदर से वो सारी हे ना निकाल दें तो हम चैन से नहीं बैठते। और भाई जो हो गया, अब आगे चलो। मिनट होता नहीं है, आप इसके पीछे लग जाते हो, किसी के पीछे। यार क्या रखा है इसके अंदर? तुम आगे चलो, हम पीछे जाते हैं। और यही वजह है, आप सही कहते हैं कि अब जहां आपको मौका मिलता है स्टेट को यूज कर लेते हैं, जहां अपना फायदा है वहां चुप रहते हैं। तो ये जो चीज है, इसको हमने वी हैव टू गेट रिड ऑफ इट। और अगर आपने इस मुल्क को आगे लेके जाना है, सोल्यूशन एक है, टैक्स बेस को बड़ा करो, हर रेडी वाले को टैक्स लगाओ। क्या वो पैसे कमा के 5-6 हज़ार रुपया दिन का और हुकूमत को टैक्स ना दे, लेकिन खुद अपना पेट भर ले? मुल्क इस तरह नहीं चलते। पूरी दुनिया के अंदर हर छाबड़ी वाला, हर बंदा टैक्स देता है। यही हमने करना है पाकिस्तान में भी। अगर आप नहीं करेंगे, ये कोई सर वो बेचारा तो इनडायरेक्ट टैक्स बेचारा दे ही देता है, रेडी वाला। मसला तो वो अमीर लोग हैं, वो शराफिया है जो किसी तरह भी टैक्स नहीं देते और जुमरे में नहीं आते, और सारी चीज। इनडायरेक्ट टैक्सेस हर जगह है, हर जगह है। ये वीएटी क्या है, ये जीएसटी क्या है? ये इनडायरेक्ट टैक्सेस है। आपने अपनी अर्निंग्स के ऊपर भी देने हैं ना, एज इंडिविजुअल्स। आपका सबसे बड़ा टैक्स पे नहीं, मैं कह रहा हूँ बिल्कुल आपकी बात से सर, मैं आई टोटली एग्री, देना चाहिए, हर बंदे को देना चाहिए। मैं तो सिर्फ दूसरी तरफ इशारा कर रहा था कि हम उसकी तो बात करते हैं, जो छाबड़ी वाला है या रेडी वाला है, जरूर दे, वो भी दे, हर शख्स दे। लेकिन जो बहुत सारे लोग जो टैक्स चोरी करते हैं, और जो जिन पे बहुत लाजिम है, बड़ी ज्यादा लाजिम है, जिन पर जो बड़ा टैक्स दे सकते हैं, उनको टैक्स नेट में नहीं लाते। तो दोनों चीज़ों पे हमें साइमल्टेनियसली फोकस करने की जरूरत है। मैं खालिद जमील साहब की जाने ज़रा बढ़ता हूँ। खालिद जमील साहब, कैसे देखते हैं आप ये इंतखाबात के मामले को? बज़ाहिर इंतखाबात मुल्क में इस्तेहकाम ला सकते हैं, इंतखाबात की तरफ हम बढ़ नहीं रहे हैं। ये 2 सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात हैं, यहाँ पर तो वफाक के इंतखाबात भी वक्त पर होंगे या नहीं, इस पर भी सवाल ऑलरेडी उठ रहे हैं। तो फिर कब हों इंतखाबात, किन टर्म्स पे हों, नताइज सबको किस तरह काबिल कबूल हों, और किस तरह मुल्क में इस्तेहकाम आ जाए? देखिए, मुझे ये दिखाई देता है कि इस वक्त जो एक लीगल टर्म यूज़ होती है, स्टेट ऑफ डिफाइंस, इस वक्त वफाकी हुकूमत के इदारे और सूबाई भी निगरान हुकूमतें इस वक्त स्टेट ऑफ डिफाइंस में चली गई हैं, और उन्होंने ये तहिया कर लिया है कि वो इलेक्शन कमीशन हो, हाई कोर्ट हो, अदलिया हो, या कोई भी हो, उन्होंने इलेक्शन नहीं करवाने। अब अगर 2-3 रीज़न जवाब पेश किए जा रहे हैं जी, अमन अमान का मसला और सिक्योरिटी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज के एहलकार जो है वो दस्तियाब नहीं है, और फाइनेंसिस की कमी है। अब अगर यही सूरत हाल देखें तो आप नेशनल असम्बली के ज़िमनी इलेक्शन 33 हल्कों में हो रहे हैं, वहाँ पे सिक्योरिटी का कोई मसला नहीं है, वहाँ पे फाइनेंसिस का कोई मसला नहीं है।
قطر میں فیفا ورلڈ کپ ہوتا ہے، ہم وہاں پر بھی سیکیورٹی فراہم کر دیتے ہیں. ہمیں پاکستان کے اندر اگر اتنے حالات خراب ہیں تو ہم باہر کیوں سیکیورٹی اہلکار بھیجنے ہیں. پھر ہم اس وقت یہ دیکھیں کہ فائنینسز کا ایشو اگر آپ دیکھ لیں تو ہماری اس وقت کیبنٹ سائز جو ہے وہ 80 سے اوپر جا چکی ہے، 100 کو ٹچ کرنے والی ہے. ہمارے ایکسپینڈیچر گورنمنٹ کے جو ہیں وہ پرائم منسٹر ہاؤس سے لے کے تمام اس وقت وزراء کے جو ہیں وہ کم نہیں ہو رہے بلکہ بڑھ رہے ہیں. ایڈیشنل گرانٹس مانگی جا رہی ہیں، ڈیولپمنٹ گرانٹس جو ہے ایم این ایز ایم پی ایز کو اپنے جو ہے ان کو اسی طرح سے جاری کی جا رہی ہیں. تو صرف الیکشن کے لیے ہی پیسے نہیں ہیں. تو اس لیے میرا خیال ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل رول ہے اس وقت اداروں کا، اگر گورنر نہیں کر رہے، ہائی کورٹ کا فیصلہ بھی نہیں ماننا، کانسٹیٹیوشن کے اندر یہ تو نہیں لکھا کہ چیف منسٹر کا حلف جو ہے کہ وہ نیشنل اسمبلی کے اسپیکر لیں گے، لیکن ہائی کورٹ کے فیصلے پر نیشنل اسمبلی کے اسپیکر نے حلف لیا. یہ بھی آئین میں نہیں لکھا کہ چیف منسٹر کا حلف جو ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان لیں گے، لیکن سپریم کورٹ کے فیصلے پر پریزیڈنٹ آف پاکستان نے چیف منسٹر کا حلف بھی لیا. تو اس لیے الیکشن کمیشن آف پاکستان اگر سیریس ہوتا تو وہ ہائی کورٹ کے فیصلے پر ڈیٹ اناؤنس کر سکتا تھا. اب پریزیڈنٹ آف پاکستان نے اجلاس بلایا 20 کو، اگر پریزیڈنٹ آف پاکستان کانسٹیٹیوشن کے اندر ان کو اختیار ہے وہ ڈیٹ دیتے ہیں تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ فائنانس منسٹری، فیڈرل گورنمنٹ، ڈیفنس منسٹری اور جو انٹیریئر منسٹری ہے وہ کیا رسپانس کرتے ہیں، کیا وہ اہلکار فراہم کرتے ہیں یا نہیں کرتے. اور سپریم کورٹ میں اگر جو ایک اپلیکیشن گئی ہوئی ہے کہ سو موٹو نوٹس، اگر وہ کورٹ سپریم کورٹ بھی اگر از خود نوٹس لیتی ہے اور وہ بھی اگر یہ فیصلہ کرتی ہے کہ 90 دن کے اندر الیکشن کروائیں، تو پھر یہ دیکھنا ہوگا کہ یہ الیکشن کمیشن، وزارت داخلہ، وزارت دفاع کیا فیصلہ کرتے ہیں اور فائنانس کیا فیصلہ کرتے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس وقت جو ہے کہ جو اسٹیٹ آف ڈیفائنس ہے اس سے وفاقی حکومت کو نکلنا ہوگا. اور اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ اگر آپ مل بیٹھ کر مذاکرات کی دعوت دیں. آپ یہ کہیں کہ جناب ابھی چلے اپریل میں نہیں، ہم جون میں بجٹ کے بعد جو ہے کہ الیکشن پورے ملک میں کرانے کے لیے تیار ہیں. اور عمران خان نے یہی کہا ہے کہ مجھے الیکشن کی منتھ یا ڈیٹ دے دیں، ہم بیٹھ کے بات کر لیں گے. لیکن دوسری طرف سے اس سنجیدگی کا مظاہرہ بھی نہیں کیا جا رہا. تو میرا خیال ہے کہ یہ حالات ملک کے لیے کسی طور کے اوپر یہ اچھے نہیں ہوں گے. ان سے گریز کرنا چاہیے اور جو کانسٹیٹیوشنل رول ہے ہر ادارے کا وہ ادا کرنا چاہیے. اور جسٹیفیکیشن ایسی ہونی چاہیے جو لاجیکل ہو، جن کی گراؤنڈز بنتی ہوں. جن کی گراؤنڈز نہیں ہوں گی اور عوام اگر اس کو سچ نہیں مانیں گے تو پھر بہت بڑا کیاس اور انارکی پیدا ہوگی جو کسی طور کے اوپر بھی کسی ادارے اور کسی ملک قوم کے لیے وہ ٹھیک نہیں ہوگا. رائٹ سر، بالکل آپ نے درست فرمایا. میں جہاں پر ہم یہ جو سیاسی ڈیولپمنٹس اور معاملات ہیں ان پر بات کرتے ہیں تو آئی تھنک یہ جو اس وقت ایک سب سے بڑا مسئلہ ہے، ہر ایک انسان کا مسئلہ بن گیا ہے، وہ مہنگائی کا. اگر اس پر ہم روزانہ کی بنیاد پہ بات نہ کریں میرے خیال سے یہ زیادتی ہوگی. میں ایک کامنٹ لوں گا، وہ کہ مسلسل بات ہو رہی ہے جدون صاحب، یہ جو حالیہ اضافہ ہے اور مزید جو اضافے ہیں، ہم یہاں الیکشن کی بات کر رہے ہیں، خان صاحب گرفتار ہوں گے یا نہیں ہوں گے، فلانا کیا کرے گا. سب سے بڑا مسئلہ اس وقت ہمارے لیے مہنگائی کا ہے. بات نہیں کرتے ہم تو اتنی بات اس پر نہیں کرتے. سر کس طرف ہم جا رہے ہیں اور کس طرح سے یہ معاملات بہتر ہوں گے؟ لیکن جی اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، مہنگائی بہت زیادہ ہے اور جو غریب طبقہ ہے وہ پسا ہوا ہے. اور یقین کریں 2 وقت کی روٹی کو لوگ جو ہے ابھی ترس رہے ہیں، یا جو ادویات ہیں ہر چیز پہ ٹیکس لگ رہا ہے. لیکن اب حکومت جس طرح پی جے میر صاحب نے کہا جی پرائم منسٹر تو بڑا بے بس ہوتا ہے، اس کو اریسٹ کر لیتے ہیں. اب حکومت ٹیکس نہیں لگاتی تو آئی ایم ایف کا پروگرام نہیں آتا. اگر آئی ایم ایف کا پروگرام نہیں آتا تو ہم ڈیفالٹ میں چلے جائیں گے. اگر ڈیفالٹ میں چلے جاتے ہیں تو پھر بہت زیادہ مہنگائی ہو جائے گی. پھر تو آپ ایز اے نیشن سروائیو کرنا ہی آپ کا مشکل ہو جائے گا. تو بڑی مشکلات میں پھنسی ہوئی ہے حکومت. تو اس لیے انہوں نے پھر کہا جی ابھی اتنے زیادہ اور ٹیکس لگا رہے ہیں. پھر اس میں تھوڑا سا محد میں انہوں نے کوئی ریلیف بھی دیا ہے، کہتے ہیں کہ 50 بلین جو ٹیکس لگا رہے ہیں اس میں سے وہ جو بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے اس کے لیے کوئی جو غریب لوگوں کو ریمبرس ہو جائیں گے 50 بلین. تو اب یہ ہم اتنا فائنانس کو تو ٹیکنیکلی نہیں سمجھتے، لیکن جو ظاہری طور پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اب پیٹرول مہنگا ہو رہا ہے، باقی چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں، تو اس کا امپیکٹ جو ہے وہ ہر بندے پہ، چاہے وہ مڈل کلاس ہے یا لوور مڈل کلاس ہے یا بہت زیادہ ہی نیچے ہیں. تو لوگ جو ہے پاورٹی لائن سے نیچے جا رہے ہیں. تو اب 2 بلین آپ کے ریزرو ہیں، تو اب پوری دنیا کے اندر آپ ایک ملک کا یہ تماشا ہی بن چکا ہے اس میں کہ کیا کریں اور کیا نہ کریں. تو بڑے ٹف حالات ہیں آپ کے لیے، میرے لیے، ہر بندے کے لیے جو ہے نا. یہ جو فائنینشیل کنڈیشن ہے بہت مشکل نظر آ رہی ہیں. لیکن اب اس کے سے نکلنے کا بھی تو کوئی طریقہ ہونا چاہیے کہ یہ فارورڈ کیا ہے. تو ابھی اگر آئی ایم ایف ان کو یہ اپنی اسٹاف لیول ایگریمنٹ ہو جاتا ہے، کوئی اس کی لون کے ایک انسٹالمنٹ ریلیز ہو جاتی ہے، تو باقی جو ملک ہیں ہماری مدد کرتے ہیں
لیکن ہے سارے قرضے ہی ہیں, قرضے پہ قرضہ چڑھ رہا ہے. کوئی جب تک ہم ابھی ایکسپورٹ بیس نہیں بڑھائیں گے, جیسے انہوں نے کہا ٹیکس کوئی بیس نہیں بڑھائیں گے, تو بیلنس آف پیمنٹ جو ہے جب تک ٹھیک نہیں ہوگا. اب ڈالر کا ریٹ دیکھیں, جب ڈالر کا ریٹ بڑھتا ہے تو ہر چیز آٹومیٹک بڑھ جاتی ہے. اب پیٹرول باہر سے لے رہے ہیں, امپورٹ کر رہے ہیں, ہر دنیا کی مطلب 80% 70% چیزیں تو امپورٹ پہ کر رہے ہیں سب کچھ. جب امپورٹ پہ ڈالر ہی آپ کا اتنا ہے تو امپورٹ کریں تو وہ چیز سستی کس طرح ہوگی چیزیں. ایکسپورٹ آپ کی ہے نہیں ہے, امپورٹ بڑھ رہی ہے. رائٹ. تو یہ بڑے کوئی فائنینشیلی بھی حالات ٹھیک نہیں ہے نظر آ رہے. ایک کامنٹ ذرا میں پی جے میر صاحب سے اور خالد جمیل صاحب سے بھی لے لوں. پی جے میر صاحب کیا کہیے گا سر اس وقت؟ تو مڈل کلاس بھی, غریب کا تو کیا ہم بات کریں, مڈل کلاس بھی مڈل کلاس نہیں رہی, وہ بھی اب غربت کی طرف جا رہے ہیں. اب کیا دو طبقات رہ جائیں گے, ایک امیر اور ایک غریب, بس ختم ہو جائے گا مڈل کلاس کا معاملہ؟ آپ کو ٹائمز کے ساتھ آگے بڑھنا ہے, اور اگر آپ نہیں بڑھیں گے آپ بہت پیچھے رہ جائیں گے. آپ کے ملک کی جو وہ ہے نا, وہ کہتے ہیں کہ ٹریول ایڈوائس جو کہتے ہیں دیتے ہیں, وہ آپ کا جو نان نیٹو الائنس پارٹنر بھی ہے وہ بھی یہی کہتا ہے کہ ڈونٹ ٹریول ٹو پاکستان. اور اس کی کئی وجوہات ہیں, سیکیورٹی ہیں, ڈومیسٹک ہیں, سوشل ہیں, کئی اور ہیں جو کہ نہیں آتے ہیں. میں نے 2001 میں سب سے پہلا انٹرویو کیا تھا جنرل پرویز مشرف کا ادھر پرائم منسٹر ہاؤس میں. تو میں نے کہا تھا کہ جنرل صاحب یہاں آپ, اس وقت میں نے ایک پوری فیکچول ایک پوزیشن لی تھی. میں نے کہا جی جو پنجاب ہے یہ صرف ہر مہینے 2 بلین روپیہ یہ ضائع کر رہا ہے, کیونکہ چور لٹیرے اس کو لے کے جا رہے ہیں. آپ اس کو لے کے آئیں جس طرح یو اے ای کرتا ہے, آپ کیوں نہیں کرتے؟ تو انہوں نے کہا ہاں کر لینا کویشچن. تو میں نے کویشچن کیا تو انہوں نے کہا یہ تو کاؤنسل آف آئیڈیالوجی اس پہ بات کرے گی. دا کویشچن از یو اے ای کہاں چلا گیا ہے, سعودی عربیہ کہاں چلا گیا, بند ملک, ان کے تالے لگے ہوتے تھے, انہوں نے اپنے دروازے کھولے. آج ان کی اکانومی دیکھیں, ہماری دیکھیں, وہ کیا ہے, کھجور مچھلی کھانے والے, اللہ نے ان کو تیل بھی دیا, کہاں پہنچ گئے. اور ہم جب ہم جاتے ہیں باہر کہ ہمارے پاس ہائیسٹ اینڈ دا ہائیسٹ, لوئسٹ اینڈ دا لوئسٹ اینڈ پتہ نہیں کیا کیا دیتے ہیں, تو ہم کرتے کیا اپنے ساتھ؟ آپ کے پاس جو چیزیں ہیں یوٹیلائز دیم, اوپن یور ڈورز, ایز آف ڈوئنگ بزنس کرو. لوگوں کو انویسٹ میں, پاکستان میں لوگ آنا نہیں چاہتے, کیوں؟ اب اسپین میں جا رہے ہیں, یو اے ای میں جا رہے ہیں, ہم یہاں تبصرے دیتے ہیں, اور دیکھو جی اس کے کتنے اپارٹمنٹس ہیں. یہ پاکستان میں بھی آ جائیں گے جب آپ ایک ٹرسٹ ڈیفیسٹ جو ہے اس کو دور کرو گے. یہ جب تک نہیں کرو گے, آپ ایز آف ڈوئنگ بزنس نہیں کرو گے, پاکستان میں کوئی نہیں آئے گا. آئی ایم ٹیلنگ یو. اس وقت 3 میں خالد جمیل انویسٹر, صاحب سے سر, پوائنٹ ویل ٹیکن. جی جی, پوائنٹ ویل ٹیکن سر. میں جمیل صاحب سے بھی ذرا ایک کامنٹ لے لوں اس پر. جمیل صاحب آپ کیا کہیں گے سر, کس طرف بڑھ رہے ہیں ہم, اور جو موجودہ صورتحال ہے اس پر کیا رائے؟ دیکھیں آنے والے وقتوں میں یہ مزید مہنگائی میں اضافہ ہوگا اور مشکلات ایک عام آدمی کی مزید بڑھیں گی, اور پاکستان کی صرف عام آدمی کی نہیں بلکہ جو انڈسٹریلسٹ ہیں, بزنس مین ہیں, ٹریڈرز ہیں, سب کی مشکلات میں اضافہ ہوگا. اس کی بنیادی وجہ جو ہے اس وقت آپ کی ترسیلات زر مسلسل گر رہی ہیں, ایکسپورٹ جو ہے آپ کی وہ بھی گر رہی ہیں, آپ کے پاس فارن ریزروز ہیں نہیں ہیں, اور پھر اس سے اوپر جو ہے کہ آپ کی جو روپے کی ویلیویشن ہے وہ مسلسل گر رہی ہے. تو ان تمام عوامل کے نتیجے میں یہ مہنگائی تو بڑھے گی. اب اس کو قابو کیسے پانا ہے, یہ ساری سچویشن پیدا کیوں ہوئی, روٹ کاز اگر آپ ڈھونڈیں تو اس میں صرف اور صرف آپ یہ دیکھیں کہ مارچ اپریل 2022 میں پاکستان کے انڈیکیٹرز ٹھیک تھے, لیکن اس وقت جو پولیٹیکل انسرٹینٹی پیدا ہوئی, انسٹیبلٹی پیدا ہوئی, تو اس کے نتیجے میں 2 مہینے کے اندر 6 سے 7 ارب ڈالر پاکستان سے آؤٹ فلو ہوا. جو لوکل انویسٹر تھا اور جو بیرونی انویسٹر تھا, ان کا اعتماد جو ہے وہ ختم ہوا پاکستان پر. پاکستان رائٹ خالد جمیل صاحب, بالکل پوائنٹ آپ کا آ گیا سر. I'm exceeding the time limit. میں بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا تینوں ریسپیکٹیبل گیسٹ کا. آج کے پروگرام سے اتنے. ارسلان خالد کو اجازت دیجیے. اللہ نے